बैरिस्टर गौहर अली पीटीआई के नए चेयरमैन मुंतखब। पीटीआई की नई क़यादत का बिला मुकाबला इंतखाब मुकम्मल। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नतायज जारी। उमर अयूब मरकजी सेक्रेटरी जनरल बन गए। यास्मीन राशिद पंजाब और अली अमीन केपी के सदर मुंतखब। चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाज़ी ने नतायज का ऐलान किया। मुनीर अहमद बलोच बलोचिस्तान के सदर होंगे। सिंध की क़यादत हलीम आदिल शेख के हवाले। पार्टी के नए सरबराह बैरिस्टर गौहर ने कहा, बानी पीटीआई ही पार्टी सरबराह है। हमारी आधी से ज्यादा लीडरशिप जेल में है। पार्टी किसी से झगड़ा नहीं करेगी। निहायत अहम मनसब की जिम्मेदारी सौंपने पे खान साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज ये अनपोज मुंतखब होना, कल एक पैनल का फ़कत आना, अल्हम्दुलिल्लाह इस बात की तायीद है कि खान साहब जो फैसला करते हैं वही फैसला हमारा फैसला है। फॉरेन फंडिंग सारे पॉलिटिकल पार्टीज के देके जाए, सिर्फ पीटीआई का देखा जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हुए। 1.5 घंटा प्रेस रिलीज रोकी गई। 15 मिनट के अंदर सिलेक्शन हुई। पाकिस्तान के अंदर मैनिपुलेटेड, मैनेज्ड, रिग्ड, डिक्टेटेड, सिलेक्टेड इलेक्शन की अगर मिसाल देखनी है तो आज का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन उसकी तस्वीर है। ये धांधली नहीं हुई इलेक्शन में, ये धांधला हुआ है। लेकिन ये सब कुछ उस आइडियोलॉजी के तहत हो रहा है जो आज करप्शन 190 मिलियन करप्शन केस में जेल बैठा हुआ है। ये इलेक्शन नहीं, ये पुतली तमाशा था। इलेक्शन कमीशन को इसका नोटिस लेना चाहिए। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाब। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मोर्चा संभाल लिया। दोनों जमातों का इलेक्शन कमीशन से नोटिस लेने का मुतालिबा। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून ने इलेक्शन सिलेक्शन करार दे दिया। मरियम औरंगजेब ने कहा, ये धांधला है। खौफ के बाइस कारकुनों को इलेक्शन से बाहर कर दिया गया। आज पीटीआई का आरटीएस बैठ गया। सिलेक्शन का अमल सिर्फ 15 मिनट में मुकम्मल हुआ। पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी धांधली ज़दा करार दे दिया। फैसल करीम कुंडी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बोले, इंट्रा पार्टी इलेक्शन में भरपूर धांधली हुई। बहुत से सवालात जन्म ले रहे। पीटीआई को अपने लोगों के बजाय जियाला मिल गया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई का हुआ जिसमें किसी को लड़ने की गुंजाइश नहीं थी। आज उनकी जमात के अपने ही लोग चेयरमैनशिप के लिए इलेक्शन लड़ना था। आज वो कह रहे थे कि हमें लिंक नहीं भेजा गया वोट का। आज वो कह रहे हैं कि हमें हमारे साथ इंट्रा पार्टी इलेक्शन में भी धांधली हुई। आज भी उसको कोई नहीं मिला। एक पुराना जियाला उसको मिला जो जी भुट्टो के नारे मारता था, उसी पे उसका गुजारा चलना था। कायद पीटीआई ने नया चेयरमैन नामजद करके पार्टी को मौरूसी सियासत से बचा लिया। साबिक वफाकी वजीर मोहम्मद अली दुर्रानी का नए चेयरमैन पीटीआई के तकर्रुर का खैर मकदम। कहा, कायद पीटीआई ने खानदानी आमरीत के अलमबरदार लीडर्स को शिकस्त दे दी। इक़दाम ने उसूलों पर कायम रहते हुए मुफाहमत के दरवाजे खोल दिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को अपनी आईनी जिम्मेदारियों का अदराक है। जस्टिस काजी फायज ईसा पर दबाव डाला जा सकता है, ना ही वो जानिबदारी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का बानी तहरीक इंसाफ के खत पर एलामिया जारी। कहा, चीफ जस्टिस फराइज की अदायगी और हल्फ की पासदारी करते रहेंगे। दस्तावेज बज़ाहिर एक सियासी जमात की जानिब से भेजी गई। लिफाफा मौसूल होने से कबल मीडिया को दस्तावेज जारी करने पर हैरानी का इजहार। आम इंतखाबात के लिए पार्टी टिकट किसको दें? नून लीग की क़यादत ने मॉडल टाउन में सर जोड़ लिए। शेर के निशान के लिए उम्मीदवारों के इंटरव्यूज जारी। मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का पहला इजलास। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और इसहाक डार की शिरकत। सरगोदा डिवीजन के उम्मीदवार फाइनल किए जाएंगे। कौमी असम्बली के 11 और सूबाई असम्बली के 23 उम्मीदवार फाइनल होंगे। डिवीजन से 105 उम्मीदवार शॉर्ट लिस्ट किए गए। नवाज शरीफ तमाम उम्मीदवारों से इनफरादी मुलाकात करेंगे। पाक फौज चैलेंजेस से बाखबर, पूरी तवज्जो सरहदों के दिफा पर मरकूज। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कहते हैं, दुश्मन के मसमूम अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए तैयार हैं। कौम की हिमायत से दुश्मनों को शिकस्त देंगे। सिपह सालार का खैरपुर टामेवाली का दौरा। बहावलपुर कोर की फील्ड मशकों का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ को मश्क से मुतालिक ब्रीफिंग। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मशकों में शरीक जवानों से बातचीत की। ऑपरेशनल तैयारियों, अफसरान और दस्तों के बुलंद हौसले को सराहा।
اسرائیلی سفاکیت کی انتہا، غزہ میں بارود کی بارش کر دی، پناہ گزین کیمپوں اور سکولز پر اندھا دھند بمباری، 200 سے زائد فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی ہو گئے، ایک روز میں 400 اہداف کو نشانہ بنایا گیا، اسپتال کے کمپاؤنڈ میں کھڑی ایمبولینسز کو بارود سے اڑا دیا، 24 گھنٹے میں 200 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا گیا، نئے حملوں میں 6 اسرائیلی یرغمالی بھی ہلاک ہو گئے، حالیہ جارحیت میں 15,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے، مختلف ممالک سے آنے والی امداد رفح کراسنگ پر روک دی گئی، خوراک اور ادویات کی فراہمی بند، زخمیوں کے لیے مشکلات بڑھنے لگیں، اسرائیلی جاسوس طیارے غزہ میں نچلی پروازیں کرنے لگے۔ اور ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں، تحریک انصاف کے بانی رکن اکبر ایس بابر نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ گار ہوئے ہیں چند وکلا کی شکل میں، انہوں نے آج یہ ثابت کیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کو کوئی اہمیت نہیں دیتے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں ان کی حیثیت کو چیلنج کیا گیا ہے، ان کی حیثیت کو پامال کیا گیا ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ بالکل ناقابل قبول ہے، کیونکہ میں پاکستان تحریک انصاف کا جو فاؤنڈنگ ممبر ہوں، ہم نے ایک آئین تشکیل دیا تھا پاکستان تحریک انصاف کا 1997 میں، اوریجنل آئین جو تھا اس میں میں بھی کمیٹی میں تھا، حامد خان صاحب تھے، اس میں معراج محمد خان مرحوم تھے، اس میں فوزیہ قصوری تھی، اس میں سعید اللہ نیازی جو عمران خان کے فرسٹ کزن ہیں اور جو فاؤنڈنگ پریزیڈنٹ ہے پی ٹی آئی پنجاب کے، وہ بھی تھے۔ ہم نے اس آئین میں اس چیز پہ دھیان دیا تھا کہ یہ ایک جمہوری جماعت ہوگی اور جمہوریت کے جو اصول ہیں وہ سب سے پہلے خود اپنائیں گے۔ اس آئین میں 2 ٹرمز 3 سال کی چیئرمین کے لیے مختص کی گئی تھیں کہ وہ الیکٹڈ 2 ٹرمز کے لیے ہوں گے، اس کے بعد وہ ڈبار ہو جائیں گے پارٹی کے چیئرمین بننے سے۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف شخصی تسلط سے آزاد ہو، پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی سیاست پاکستان میں انٹروڈیوس کرائے کہ جس کے ذریعے لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے، نہ کہ کچھ بند کمروں میں چند لوگ بیٹھ کے یا چند وکیل بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں کہ پارٹی کی قیادت کون ہو، اس کی قیادت کون کرے گا۔ آج جو کچھ ہوا یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک فراڈ اور فارس ہوا ہے، ایک ناٹک ہوا ہے جمہوریت کے نام پہ۔ بائی دا وے پاکستان تحریک انصاف کے آئین میں کوئی کیئر ٹیکر کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ یہ ایک ہے جس کو محدود عرصے کے لیے اس کو کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشنز کی ایک لمبی تاریخ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو پہلے جس میں ورکرز نے بھرپور شرکت کی وہ 2013 کے الیکشنز تھے، اس میں 1 سال لگا اور اس میں بڑے پیمانے پہ دھاندلی ہوئی۔ اس کے بعد ورکرز میں شعور تھا، ورکرز کا پریشر تھا، جس کی وجہ سے ایک الیکشن ٹرائیبیونل بنا جسٹس وجی کے نیچے، جس نے اس الیکشنز کو مسترد کیا اور اس میں بڑے پیمانے پہ دھاندلی کی نشاندہی کی، کرپشن کی نشاندہی کی۔ لیکن افسوس اگر اس وقت پارٹی کے چیئرمین جسٹس وجی کی وہ سفارشات مان لیتے تو یہ ایک سیاسی جماعت ادارہ بن جاتی ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے، یہ ٹرننگ پوائنٹس ہوتے ہیں۔ بجائے اس کے کہ وہ تجاویز مانی جاتی، انہوں نے جسٹس وجی کو ہی پی ٹی آئی سے فارغ کر دیا۔ اس کے بعد ایک نیا الیکشن کمیشن بنا، پھر لوگوں ورکرز کو ایک لالی پاپ دیا گیا کہ ہم اب شفاف الیکشن کرائیں گے۔ اس کے لیے جو اس وقت کا الیکشن کمیشن نیا بنا اس میں تسنیم نورانی صاحب اس کو ہیڈ کر رہے تھے۔ انہوں نے جب اس کے قواعد و ضوابط ترتیب دینا شروع کیے تو پھر ایک خوف کی لہر دوڑی اور ان پریشر ڈالا گیا کہ نہیں، اس طرح ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، جس کی وجہ سے پورا کا پورا پی ٹی آئی کا جو الیکشن کمیشن ہے اس کو استعفیٰ دینا پڑا۔ اور اس کے بعد جو عمل ہوا وہ آپ کے سامنے ہے کہ یہ جو تازہ ترین انٹرا پارٹی الیکشن ہے یہ آج کا معاملہ نہیں ہے، یہ کووڈ کے زمانے میں پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن سے 1 سال مانگا کہ آپ ہمیں 1 سال دیجئے کہ ہم اس ٹائم میں یہ ایک شفاف انٹرا پارٹی الیکشن کرا سکیں، لیکن وہ نہیں کرا سکے۔ انہوں نے اپنے آئین کی خلاف ورزی کی، اسی لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو تفصیلی فیصلہ دیا 17 صفحوں کا، اس میں ان تمام کوتاہیوں کی نشاندہی کی۔ اور یہ بڑا افسوسناک پہلو یہ ہے کہ آج پاکستان کی تاریخ میں ایسے وکلا
جن میں بڑے نامور وکلا ہیں جو مجھے اور آپ کو صبح شام درس دیتے ہیں آئین کے بارے میں، قانون کے بارے میں، فنڈامنٹل رائٹس کے بارے میں، جو سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ یہ آئین جمہوریت اور قانون کی کیا اہمیت ہے، آج وہ اس فارس اور اس فراڈ کا چہرہ بنے ہیں. یعنی ایک بہت بڑی افسوسناک پہلو انہوں نے، میں سمجھتا ہوں میرے نزدیک انہوں نے اپنے ڈیموکریٹک کریڈینشلز کو ہمیشہ کے لیے ڈسٹروائے کر دیا ہے اس فارس کا حصہ بن کے. دیکھیے پاکستان تحریک انصاف آج نہیں، پہلے بھی ہائی جیک ہوئی تھی. پہلے اجرتی سیاستدانوں نے اس کو ہائی جیک کیا اور کچھ پارٹی کے کنگلے تھے، وہ کنگلے جو تھے آج ارب پتی ہیں، انہوں نے اس کو ہائی جیک کیا. یہ وہ لوگ ہیں کہ جب میں نے فارن فنڈنگ کیس کیا تھا کہ اتنی بڑے پیمانے پہ بے ضابطگی ہو رہی ہے، کرپشن ہے پارٹی کے اندر، تو یہ مجھے کہتے تھے کہ یہ ایزی لوڈ ہے. آج وہ تمام کی تمام ڈاؤن لوڈ ہو گئے اور سیاسی پناہ گاہوں میں چھپ رہے ہیں. اب چند وکلا جو اندر جا کے جیل میں ملاقات کرتے ہیں اور باہر آ کے ایسا لگتا ہے جس طرح بے نامی پریس ٹاک یا بے نامی پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں.